اچھا گوجری زبان جو آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر اور پوری دنیا میں جو گجر قبیلہ ہے ایک بڑا قبیلہ کشمیر کا اور ان میں بولی جاتی ہے اور میری نیٹو لینگویج بھی نہیں ہے بالکل میری وہ زبان نہیں ہے جو گوجری ہے لیکن جب بھی اس کو میں نے سنا ہے اس گیت کی شکل میں یا کسی لے کی شکل میں کسی موسیقی کی شکل میں تو یہ دل کو چھو جاتی ہے اور یہ اتنی خوبصورت زبان ہے اتنی خوبصورت آواز میں یہ اس لڑکے نے اس کو گایا ہے کہ میرے اندر رہ نہیں سکا کہ میں اس کو سوشل میڈیا پہ نہ ڈالوں آپ بھی سنیں اور انجوائے کریں اور گوجری زبان زندہ باد کاف کاس دو رب